Good morning, everyone. To be honest, even if I'm बीमार, I do not regret coming to this place. ये पहाड़ आपको बीमार से अच्छा वाला बीमार बना देती है. You are active, you are in peace. अल्लाह करे कि मैं ठीक हो जाऊँ, लेकिन अगर इसी बीमारी के साथ मैं पेशावर गया, you guys will see my हालात. हमारे साथ एक ऐसा हादसा हो गया था जिसकी वजह से गाड़ी रोक गई थी, और वो भी माउंटेन्स एरिया में जहां ऊपर और नीचे जाना होता है। ये ट्रिप हमारा बड़ा इंटरेस्टिंग था, तो चलिए शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग स्लैश ट्रिप, जिसमें मैं व्लॉग्स भी बनवा सकता था। एक 2 दिनों का ट्रिप था हमारा टू नतिया गली। एज आई हैव सेड बिफोर कि मेरे कुछ दोस्त ऐसे भी हैं जो कि कैमरा के साथ नहीं आते, और उनके साथ मेरा बस एक प्राइवेट टाइम गुजरता है। तो मैंने कुछ क्लिप्स रिकॉर्ड किए ये पूरी ट्रिप से, और इस ट्रिप को मैं एक्सप्लेन भी इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि गाड़ियों के मुतालिक एक हादसा हुआ हमारे साथ जो कि आप लोगों को बताना ज़रूरी है, ताकि आप लोगों को पता हो कि उसको हल कैसे करना है। तो हमारा ट्रिप प्लान हुआ फ्राइडे को, और फ्राइडे के रात को मेरे बॉडी के हालात कुछ इस तरह थे कि मुझे अंदाज़ा था कि मैं बीमार हूँगा, लेकिन आई वाज लाइक चलो अब हाँ की है तो लेट्स गो, इंशाल्लाह बीमार नहीं होंगे, अल्लाह खैर करेगा। और उसी टाइम मैंने अपने लिए एक माइटी जिंगर ऑर्डर कर लिया। तो उस माइटी जिंगर में चिली भी थी, और मेरी और चिली क्या बिल्कुल भी नहीं लगता। जब मैं सुबह उठा तो मेरा और बाथरूम का रिलेशनशिप बना दिया। इन सब से गुजर के अपने साथ टेबलेट्स ले लिए। हमारे पास 2 गाड़ियाँ थी, एक थी रिवो डाला और उसके अलावा एक था जेलाई 1.3। इस जेलाई 1.3 में अब एक मसला था जो कि हमें नहीं पता था, लेकिन हम रवान हो गए। जब आप नतिया गली जाते हो पेशावर से तो एक नज़दीक रूट आता है, उसको कहते हैं हज़ारा मोटरवे। उसकी तरफ जब आप जाते हो तो आप नतिया गली बहुत जल्दी से पहुंच सकते हो। तो हमारा काम था, तो खैर हम मजबूर थे कि इस्लामाबाद जाए, फिर मरी के मोटरवे एक्सप्रेस मोटरवे पर जाए। तो हम गए इस्लामाबाद, वहाँ अपना काम शाम कंप्लीट कर लिया। 1-2 घंटे लग गए इस्लामाबाद में, फिर हम चले नतिया गली की तरफ। तो इस वक्त जब हम इस्लामाबाद एग्जिट कर रहे थे तो उस टाइम और मेरा और 1-2 दोस्त का दिल उठ गया कि लेट्स गो रिवो में पीछे बैठते हैं, और हमने पूरा रास्ता पीछे ही गुजारना है। अब खैर शुरू में तो हम पीछे बैठ गए, मैं बीमार भी था, मुझे पता था कि मुझे उल्टियाँ भी आएगी और बहुत ख़राब सीन होगा, लेकिन बैठ गया क्योंकि ये नाइट्स ये एक मेमोरेबल नाइट्स होते हैं। शुरू में तो सीन थोड़ा अच्छा था, लेकिन जैसे ही हम ऊपर जा रहे थे द वेदर वॉज गेटिंग रियली कोल्ड। इस हद तक हम आ गए थे कि लेट्स गो इनसाइड, लेकिन हमारा वो एक जहन बना हुआ था कि हम पहुंचेंगे पीछे बैठे बैठे। आखिर में मेरी हालात बहुत गंदी थी, मुझे उल्टियाँ भी आ रही थी, और मतलब मिक्स्ड अप सीन था, बहुत ज़्यादा हालात मेरे ख़राब थे। लेकिन जैसे ही हम नतिया गली पहुँचे तो उस वहाँ फिर ये सब कुछ ख़त्म हो गया मेरा, एंड इट वाज अ गुड सीन। मेरा ट्रिप वापस अच्छा हो गया। फिर हमारा कुकिंग का अपना मस्तियाँ थे, वो भी एक सीन होता है। अब हमारा कुकिंग में मसला ये था कि जो राइस थे इसको बहुत टाइम से आपने पानी में रखना होता है, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं था। टाइम था लेकिन तब भूखे हुए थे तो हम इंतज़ार नहीं कर सकते थे, तो हमने थोड़ा रख दिया बस। और जब एंड रिजल्ट आया इट वाज बेटर देन एक्सपेक्टेड टू बी ऑनेस्ट। फिर हमने वो खाए, और उसके बाद चाय विद ड्राई फ्रूट्स। चाय के बगैर तो नहीं हो सकता नतिया गली में, क्या मज़ा आता है वो गरम गरम चाय पीना, और वो नज़ारे देखना, और वो ठंडे हवा में बैठने, स्पेशली पेशावर से जब आप गए हो इस गर्मी से। बाय द वे हम एक गेस्ट हाउस में थे जो कि नतिया गली से कुछ डिस्टेंस पर था। तो जब हम सो गए उसके बाद जब सुबह उठे और रवानगी का टाइम हो गया, तो इस वक्त सब लोगों के बस होश उड़ गए थे कि अब क्या होगा। गाड़ी जब स्टार्ट कर ली वो जेल हमने वह नतिया गली में ही एक मैकेनिक मंगवाया था, लेकिन उसने कहा था कि क्लच प्लेट इसके ख़राब है। अब यही सीन होता है ना, जब आप इस तरह जगह जाते हो तो किसी मैकेनिक पर ट्रस्ट करना बहुत मुश्किल पड़ जाता है। ये जो इसने बात की थी कि क्लच प्लेट इसके ख़राब है,
اس نے غلط بات کی تھی. میں بھی ایکسپلین کرتا. مسئلہ یہ تھا گاڑی میں کہ گاڑی زور نہیں دے رہی تھی. مطلب آپ ایکسیلریٹر دباتے ہو اور گاڑی چل نہیں رہی تھی. اب کوئی میکینک کہہ رہا تھا کلچ پلیٹ, کوئی کیا کہہ رہا تھا, تو یہ سارا سین خراب تھا. اب ابیٹ آباد میں ایک جگہ ہے جہاں اس طرح میکینکس ہے جیسے ہمارے رنگ روڈز وغیرہ میں ہوتے ہیں, ایکسپیرینس میکینک ہوتے ہیں. تو اب مشن یہ تھا کہ ہم نتیا گلی کے وہ گیسٹ ہاؤس سے ابیٹ آباد کیسے پہنچے. وہ گیسٹ ہاؤس نتیا گلی سے تھوڑا نیچے تھا, تو یہاں ہم نے اوپر جانا تھا, اور پھر تو خیر ابیٹ آباد ایزی ہے, نیچے آپ چلے جاتے ہو. اب یہ جگہ جیسے ہی گاڑی ہم نے سٹارٹ کر لی, شروع ہو گیا, تھوڑا گاڑی گیا نہیں, وہ گرم ہو جاتا تھا اور پھر دوبارہ سے ریز نہیں لے رہی تھی. تو ہر ایک اوپر چڑھائی پر زور دباؤ, ریوو سے اتر کے زور دو, پھر ریوو میں بیٹھو, پھر اترو, پھر بیٹھو. اس میں ایک مزدہ ہمیں ملی جس نے پہلے انکار کیا کہ اس کے ساتھ رسی نہیں ہے, لیکن تھوڑا بہت باتوں میں آ کر اس نے ہمیں رسی دے دی, اور وہی مزدہ کے ساتھ ہم نے ٹو چین کر کے ہم چلے گئے. اس کو ایک حد تک ہم نے اوپر چڑھا لیا. جب اوپر چڑھ گئے تو پھر تو ابیٹ آباد تک نیچے جگہ تھا, ہم نے پھر اترائی اس طرح ہی کر لی, اس میں کوئی مسئلہ نہیں تھا. بہت مشکلوں سے ہم پہنچ گئے ابیٹ آباد کے میکینکس کی طرف. اب وہاں مسئلہ گاڑی میں یہ تھا کہ وہاں ایز آئی سیڈ ایکسپیرینس میکینکس ہوتے ہیں, تو انہوں نے ڈائریکٹ گاڑی کا جو سائلنسر کا جگہ ہوتا ہے, یہ انجن سے ایک پائپ گیا ہوتا ہے, یہ سارا جا کے درمیان میں کیٹس آتے ہیں, پھر جا کے پھر مفلر لگا ہوتا ہے اور سائلنسر باہر نکلا ہوتا ہے. تو یہاں سے ہم نے پانی ڈلوایا, جو کہ کار واش میں جو پانی ہوتا ہے وہ ہم نے فل ڈلوایا. یہ پانی سائلنسر سے باہر نہیں آئی. تو ہمیں ڈائریکٹ پتہ چل گیا کہ گاڑی کی سائلنسر بند ہے. اب اس میں کیا بند ہے, کس جگہ بند ہے, یہ معلوم کرنا بڑا مشکل کام ہے. خیر ہم نے پورا سائلنسر وتھ کیٹ وغیرہ نکلوا دیا. اس میں جگہ جگہ 2 جگہ کیٹس ہوتے ہیں, وہاں ہم نے سوراخ کر کے پانی ایک طرف سے ڈالو, دوسری طرف سے ڈالو. ہمیں پتہ چل گیا کہ کیٹس میں شکر ہے مسئلہ نہیں تھا. کیٹ کے جو اس سائڈ پر سائلنسر کی طرف جو پائپ تھا اسی میں کچھ نہ کچھ بند تھا. تو پھر اس کو ہم سائلنسر والوں کے ذریعے سے مارو وغیرہ بس سب کچھ, اور پھر پانی ڈال کے پھر مار دو, بس فائنلی ہمارا سائلنسر کھل گیا. اب یہ مسئلہ سارا سائلنسر کا تھا. سائلنسر جیسے ہی واپس ڈالا تو گاڑی اس طرح بھاگ رہی تھی کہ کیا بتاؤ. اب اس میں ایک اور مسئلہ بھی تھا کہ یہ انجن آئل بھی بہت جلدی ختم کر رہا تھا, تو وہ بھی ہم نے چینج کر لیا. اور جیسے ہم ابیٹ آباد سے اسلام آباد کی طرف روان ہو گئے, گاڑی صحیح بھاگ رہی تھی, اور ہم اراؤنڈ مغرب کے بعد پہنچ گئے اسلام آباد. اب اسلام آباد میں بولنگ کھل گیا تھا. بولنگ بہت ٹائم سے میرا ایک 2-3 بار اسلام آباد گیا تھا, اور یہ بولنگ بند تھا, اس میں کوئی رینوویشنز ہو رہے تھے. اب وہ کھل گیا ہے اور ہم گئے بولنگ کی طرف. اب بولنگ میں مسئلہ یہ تھا کہ ہم پہلے ٹیمز بنا سکتے تھے, لیکن اب انہوں نے ایک رولز بنایا تھا کہ آپ نے ہر ایک بندے نے الگ سے ٹکٹ لینا ہے اور الگ سے کھیلنا ہے. اب مسئلہ یہ تھا, ہم نے کاش اس طرح کیا ہوتا کہ کوئی 4 بندے ایک جگہ دیا جاتا اور 4 بندوں کو ایک سائڈ پر کر دیتے تاکہ تھوڑی باری جلدی آئے. اب ہم 8 بندے تھے. اب میں نے ایک شاٹ کیا تو 7 بندوں کا شاٹ ہو کے پھر میرا شاٹ آتا تھا. اب بندہ پھر وہ گرم نہیں ہوتا, وہ ادھر فوکس پھر اس کا ہٹ جاتا ہے, پھر اتنا مزہ نہیں آتا. خیر جیسے بولنگ ہو گئی, میں تقریباً 3rd یا 4th آ گیا. بائی دا وے میرا پرسنل بیسٹ ہمارے جتنے بھی دوست تھے, کزنس ہے, ان سب نے ابھی تک نہیں توڑا, اور میرا پرسنل بیسٹ ہے 183 پوائنٹس, جس میں نے 5 سٹرائکس ان رو کیے تھے. یہ بہت ٹائم پہلے میں اپنے بائک کے ساتھ گیا تھا. پھر بولنگ وغیرہ ختم کر کے ہم چلے گئے TKR, اور اس وقت ہم بہت زیادہ بھوک سے مرے ہوئے تھے, تو ہم نے 2 پلیٹرز منگوائے اور وہ سب کچھ کھا کے لسی کے ساتھ تو ہم نکل پڑے پشاور کی طرف. اب یہاں ایک چیز بتاؤں گا آپ لوگوں کو کہ اس سب ٹائم پر میں بیمار تھا, ایز آئی ٹولڈ یو گائز, لیکن نتیا گلی وغیرہ میں مجھے یہ بیماری اتنی نہیں لگ رہی تھی جتنی میں واپس آ کے پشاور M1 پر یہ بیماری آنے لگی. فیور آنے لگا, کفنگ وغیرہ, یہ سب کچھ میں فیل کر رہا تھا کہ میری باڈی میں انٹر ہو رہا ہے. اور وہی ٹائم ہے کہ ابھی تک میں بیمار ہوں. ابھی تو خیر شکر ہے ایک حد تک ٹھیک ہو گیا, اور ابھی میں یہ ویڈیو
1 ویک بعد ریکارڈ کر رہا ہوں. آئی ہوپس آپ لوگوں کو اس سٹوری سے کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا. اگر کل کو آپ کی گاڑی میں کس طرح کوئی مسئلہ آئے, گاڑی پیر نہ لے اس وغیرہ, تو سائلنسر ضرور چیک کروائے. سب سے پہلے چیز ہی سائلنسر ہے جو کہ جب بند ہو جاتی ہے تو گاڑی کا وہ ہوا نہیں نکلتا اور وہ فل ریز نہیں لیتا. تو اسی کے ساتھ اپنا آج کا سٹوری کرتے ہیں اینڈ. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور انسٹاگرام پر ضرور فالو کیجیے. اللہ حافظ. An apple a day keeps the doctor away. طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين مصاحب بالتراب